جس حالات سے پوری دنیا گزری ہے اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے ذرا یہ چار مصرے ملاحظہ کریں، اگر میں آپ تک پہنچ رہا ہوں تو مجھے اپنی دعاؤں سے نوازیں۔ سنیں تمامی کمیٹی کے ممبران حضرات اور تمامی سامعین، سنیں ذرا، کہتے ہیں اے میرے اللہ اپنے جلووں کو دیکھنے کے لیے مجھ کو نظر ہزار دے اللہ، اپنے جلووں کو دیکھنے کے لیے مجھ کو نظر ہزار دے اللہ، تیری دنیا کو لگ گئی ہے نظر اس کا صدقہ اتار دے اللہ، مجھ کو نظر ہزار دے اللہ، تیری دنیا کو لگ گئی ہے نظر اس کا صدقہ اتار دے اللہ۔ اور ملاحظہ کریں، یا رب تو با کمال ہے اتنا کمال دے، تو یا رب سنبھال دے، گھیرا ہے گردشوں نے مجھے چاروں اور سے، گھیرا ہے گردشوں نے مجھے چاروں اور سے،
صاحب کہتے ہیں اے میرے اللہ تسلیم ہے مجھے میں گناہگار ہوں یا رب تسلیم ہے مجھے میں گناہگار ہوں یا رب لیکن قریب تیری قریبی پہ ناز ہے رسول کا اللہ تو رحیم ہے بندہ نواز ہے چار مصرے ملاحظہ کریں کہتے ہیں کہ میرے الفاظ کو اشعار میں جو ڈھالتا ہے کاسائے فقر میں سکہ بھی وہی ڈالتا ہے اور اس کی حکمت کو سمجھنا کوئی آسان نہیں اپنے موسیٰ کو وہ فرعون کے گھر پالتا ہے اپنے موسیٰ